अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है भूल भल्लियाँ सी। घर में अम्मी अब्बू के दरमियान खिचड़ी पक रही थी। फारिया बोलाई बोलाई फिर रही थी, क्या करे क्या ना करे। ऐसी गप चुप मोहब्बतें, ऐसी खामोश मोहब्बतें जिनमें अल्फाज के बजाय आंखें बोलती हों। ऐसी मोहब्बत खूबसूरत तो लगती है मगर लफ्ज़ भी ज़रूरी हैं। बात ज़रूरी है, इजहार ज़रूरी है कि इसके बगैर ख़दशात बयान नहीं किए जा सकते। बहार की सारी खूबसूरती, रंगीनी और खुशबू मानित पड़ती जा रही थी। अंदर की वीरानी बाहर छलकने लगी और इन्हीं सुलगती शामों में इसके दिल को करार आ गया। जैद का फ़ोन आया था। मैंने सुना है अफनान का प्रपोज़ल आया है तुम्हारे लिए। रस्मी खैर खैरियत के बाद जैद ने सवाल किया। जी, फारिया ने हौले से जवाब दिया। क्या कहा मामू मुमानी ने? जैद की आवाज़ से बेचैनी टपक रही थी। मम्मा तो एग्री हैं, पापा भी सोच रहे हैं, और तुम? मेरे हाथ भी खाली हैं और आंचल भी। किस भरोसे पे इनकार करूं? मैंने सोचा था कि बुलंद बांग दावे और वादे करने के बजाय प्रैक्टिकली कुछ करके दिखाऊंगा, मगर मेरी कुछ प्रॉब्लम्स हैं फारिया। आपी की एंगेजमेंट ख़त्म हो गई थी, तुम्हें तो मालूम ही है। अभी अम्मी का सारा फोकस इसी तरफ है कि किसी तरह इनका रिश्ता तय हो जाए, और हकीकत ये है कि तुम्हारे बगैर ज़िंदगी का तसव्वुर करूं तो बहुत अधूरी लगती है। पता नहीं कब कैसे तुम इतनी अच्छी लगने लगी। जैद पहली बार अपने जज्बात का इजहार कर रहा था। फारिया की हथेलियों में पसीना उतर आया। शुक्र है कि ये शख्स सामने नहीं। अब मैं घर में बात करूँगा। आज कल में तुम प्लीज़ अपने घर में सिचुएशन संभाल लो। मैं कोशिश करती हूँ। फारिया ने फ़ोन ऑफ कर दिया और कितनी ही देर वो इन्हीं अल्फाज और आवाज़ की खुशबू से महकती रही। मम्मा ने एक मेहरबानी ये की थी कि फारिया का इनकार मजाजी खुदा तक पहुंचा दिया था। वो तज़बज़ब में थे, इसीलिए अभी तक खाला को वाज़े जवाब नहीं दिया गया था। मम्मा की जानिबदारी इनकी फितरी मजबूरी थी कि बहन भांजे का मामला था, मगर पापा को ऐसी कोई मजबूरी लाहक ना थी। फिर यूं भी वो औलाद के साथ ज़ोरों ज़बरदस्ती के कायल ना थे, वो भी शादी जैसे अहम मामले में। इसीलिए इस वक्त फारिया इनके रूबरू थी। कोई ख़ास वजह है बेटा इनकार की? मुझे लगता है पापा कि अफनान से बेहतर कोई इंसान होना चाहिए, फारिया ने सोचकर जवाब दिया। और अफनान एक बेहतरीन इंसान नहीं है, बस ठीक है, एक दो बातें इसकी नापसंद हैं। वो सेल्फिश और मतलबी है पापा। बेटा कोई ठोस वजह होनी चाहिए इनकार की। तुम्हारी इतनी उम्र और तजर्बा नहीं है कि किसी के भी मुतल्लिक अपनी राय कायम कर सको। तुम्हारा अंदाज़ा गलत भी तो हो सकता है। पापा ने नरमी से बात की थी, मगर इनकी बात सुनते सुनते फारिया का चेहरा उतर गया। कोई और बात है बेटा? इनका लहजा अब भी नरम था। फारिया का चेहरा गुलाबी हो गया। इसने कुछ कहने की कोशिश की मगर आवाज़ हलक में फंसने लगी। पापा, आप प्लीज़ खाला को मना कर दें। उंगलियां मरोड़ते हुए वो बमुश्किल बोली तो पापा ने एक गहरी सांस ली। ठीक है, मैं सोचता हूँ। उम्मीद की एक मासूम सी किरण अपने हमरा लिए वो अपने कमरे में आ गई। आसो निराश के दरमियान झूलते हुए एक एक लम्हा गुजर रहा था। ड्राइंग रूम में सोफे पर बैठी अम्मी के नकूश तन गए और इनके चेहरे के तासुरात देखकर जैद का दिल डूबने लगा। पहली बात तो ये कि फारिया के लिए अफनान का रिश्ता आया हुआ है। हम बीच में कूद पड़े तो बहुत बुरी बात होगी। बेकार में मामलात भी उलझेंगे और रिश्ते भी। और दूसरी बात ये कि तुम्हारे अब्बू अपनी भतीजी के लिए सोच के बैठे हैं। तुम्हारे सामने 2 बार जिक्र तो किया था, और मैंने इस वक्त भी इनकार किया था कि मैं उर्वा में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। जैद का लहजा धीमा था मगर इसके चेहरे से इज़्तिराब ज़ाहिर था। मेरा ख्याल है कि तुम्हें भी इस मामले से दूर ही रहना चाहिए। रिश्तेदारियों के मामलात नाजुक होते हैं।
میں یہ نہیں کہہ رہا کہ امی ابھی ماموں سے بات کریں، لیکن اگر انہوں نے افنان کو ریجیکٹ کر دیا تو آپ پلیز میرے لیے بات کیجیے گا۔ تب بھی برائی پڑے گی۔ اول تو افنان کے ریجیکٹ ہونے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ عارفہ، فاریہ کی مما، کا جھکاؤ لازمی طور پر اپنی بہن بھانجے کی طرف ہے۔ وہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ افنان کی جگہ تم لو اور پھر یہ سب کسی نہ کسی طرح ہو بھی گیا جو تم سوچ رہے ہو تو تمہارے ابو کو کون منائے گا؟ آپ۔ میری کیا مجال، جانتے ہو ان کا مزاج اور غصہ اپنے بہن بھائیوں کو سنا دیتے ہیں، میں کس گنتی میں ہوں؟ ماں نے صاف ہری جھنڈی دکھا دی۔ امی پلیز۔ زید کے چہرے پہ خزاں چھا گئی۔ خوابوں کے کھنڈرات انسان کے وجود کو بھی شکستہ اور بوسیدہ کر دیتے ہیں۔ زید اس لمحے سے خوف زدہ تھا، اس شکستگی اور بوسیدگی سے ڈرتا تھا۔ تم خود بات کر لو اپنے ابو سے، ماں نے اسے راستہ دکھایا۔ ٹھیک ہے، میں ابو سے بات کرتا ہوں۔ زید نے چند لمحے ہی لیے تھے سوچنے کے لیے، وہ بولا تو فیصلہ کن انداز تھا اس کا۔ نانی ماشاء اللہ ٹھیک ٹھاک ہی تھیں، ایسے بیمار تو نہیں تھیں کہ بستر پر جا پڑتیں۔ عمر کے حساب سے ضعیفی تھی، پھر بھی دھیرے دھیرے چلتے پھرتے روزمرہ کے چھوٹے موٹے کام نمٹا لیتی تھیں۔ مگر بس ان کا وقت آ گیا تھا اور بہانہ بنا ہارٹ اٹیک کا۔ ایک دن اٹیک ہوا، اسپتال میں داخل ہوئیں، تیسرے روز انتقال ہو گیا۔ سارا کنبہ نانی کے گھر جمع تھا، سوئم کر کے مہمان رخصت ہوئے۔ فاریہ اور افنان کا معاملہ ابھی درمیان میں ہی لٹکا ہوا تھا۔ فاریہ کے پاپا نے انکار نہیں کیا تھا اور مما نے مثبت جواب نہیں دیا تھا کہ شوہر سے تفصیلی بات کیے بغیر وہ فیصلہ کر بھی نہیں سکتی۔ دونوں میاں بیوی کی آپس میں روزانہ گفت و شنید ہوتی اور کسی نتیجے پر پہنچے بغیر ختم ہو جاتی، اور اب نانی کے انتقال کے بعد یہ گفتگو بھی فی الحال سمیٹ کر ایک طرف رکھ دی گئی تھی۔ خوش رنگ ہوا کی ادا بدلنے لگی تھی، اب اس کا مزاج تیزی اور گرمی کی طرف مائل ہو رہا تھا۔ فاریہ نے سارے بال سمیٹ کر اوپر کی طرف جوڑا بنایا اور کیچر لگا رہی تھی کہ موبائل بجنے لگا۔ اف، اسکرین پہ چمکتا نام اور نمبر دیکھ کر اس کا منہ بن گیا۔ اس نے صالحہ کو اشارہ کیا فون اٹینڈ کرنے کے لیے۔ ہیلو افنان بھائی، السلام علیکم۔ صالحہ نے کال ریسیو کی۔ وعلیکم السلام، کیا بات ہے، فاریہ نے اپنا فون تمہیں گفٹ کر دیا ہے؟ جب فون کرو تم اٹینڈ کرتی ہو، افنان نے طنز کا تیر چلایا۔ اتفاق کی بات ہے، آپ جب کال کرتے ہیں آپ ہی کہیں نہ کہیں مصروف ہوتی ہیں۔ تو اس وقت کہاں مصروف ہیں؟ سونے میں، صالحہ نے مزے سے جواب دیا اور فاریہ کی جانب دیکھ کر مسکرائی جو سچ مچ آنکھیں بند کر کے لیٹ گئی تھی۔ اس وقت اتنی جلدی کون سوتا ہے؟ سونے والے سو جاتے ہیں جنہیں صبح اٹھنا ہوتا ہے۔ اچھا، اس سوتی ہوئی لڑکی کے کان پہ موبائل لگاؤ، میں ابھی اسے جگاتا ہوں۔ جی نہیں، مجھے کوئی شوق نہیں محترمہ سے مار کھانے کا۔ صالحہ نے ہری جھنڈی دکھائی۔ سمجھ میں نہیں آ رہا کچھ، کتنی بار کال کر چکا ہوں، فاریہ سے بات نہیں ہوتی، بات کیا ہے آخر؟ مجھے کیا معلوم؟ صالحہ بالکل معصوم بن گئی۔ خالہ اور انکل کا پروگرام کیا ہے؟ ابھی تک کوئی جواب ہی نہیں دیا۔ افنان صالحہ سے پوچھ رہا تھا اور اس کے چہرے کے بنتے بگڑتے زاویے دیکھ کر فاریہ مسکرا رہی تھی۔ نانی کا 40واں تو ہو جائے پھر سوچیں گے شاید۔ اللہ کو مانو یار، اب میں 40ویں تک انتظار کرتا رہوں جواب کا؟ میں پہلے ہی ایک ایک دن گن گن کر گزار رہا ہوں۔ افنان کی جھنجھلائی ہوئی آواز پہ صالحہ کو ہنسی آ رہی تھی، مگر سنجیدہ بن کر جواب دینے میں ہی عافیت تھی، وگرنہ فاریہ اسے نہیں چھوڑتی۔ افنان بھائی، آپ اتنے پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ جو قسمت میں ہوگا وہ سامنے آ جائے گا، اللہ پہ بھروسہ رکھیں۔ تمہاری جگہ فاریہ ہوتی تو جواب دیتا اسے، اب تم سے کیا کہوں؟ افنان سچ مچ بھننا رہا تھا، پتہ نہیں کیوں۔ تو پھر ٹھیک ہے، بعد میں بات ہوتی ہے، اللہ حافظ۔ صالحہ نے اس کا جواب سنے بغیر لائن کاٹ دی۔ لو پکڑو اپنی توپ، اور خبردار جو مجھے آئندہ چلانے کو دی، اب فون آئے تو خود اٹینڈ کرنا اور خود ہی ہینڈل کرنا موصوف کو۔ صالحہ نے فاریہ کی طرف موبائل پھینکا۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا صالحہ، ان محترم کو کیسے سمجھاؤں؟ اپنی ہی بولتا ہے یہ شخص، دوسرے کی بالکل نہیں سنتا۔ فاریہ نے موبائل آف کر کے بیڈ کی سائڈ پہ رکھا۔
ویسے اگر پاپا نے افنان بھائی کو انکار کر دیا نا تو خالہ بہت ناراض ہوں گی۔ صالحہ نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، خالہ کی خیر ہے، انہیں ہم سب منا لیں گے۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ کی پیاری پرنیاں۔